माजुक वन सोचानी खेमवा कि ना खेमो वन खेवान शुर पुर खेवान ठूल कोड़क रात दोप अत मज तम बलाय यम कैंसर गसान वो कित रलान योर गो यह ऐलान योर कोर हेल्थ डिपार्टमेंटल ऐलान कि प्रत दह 38-39 केस कैंसर प्रत दह माजुक वन सोचानी खेमवा कि ना खेमो वन खेवान शुर पुर खेवान ठूल कोड़क रात दोप अत मज तम बलाय यम कैंसर गसान वो कित रलान योर गो यह ऐलान योर कोर हेल्थ डिपार्टमेंटल ऐलान कि प्रत दह 38-39 केस कैंसर प्रत दह मुल्कन मज न कुरान हदीस तो खुदा कहें तत वो अगर युथ कह जुर्म तमिस कल फांस तमिस दिन जेल सोद सजा बे दिन कारोबार कर क्या कित गिंदान इंसान हंदन जिंदगी ख्याल कह तिम वन पैगम्बर सुबन कह हदीस पता जान अखलाक यह पन यथ मज मुसलमानों कोर हो वन ड्यूटी कमिस सोच रहबर तिम कम यह वन ठूल ये खेवान अम खुद ज्यादा खेव कहें माज बचो तथ कस बलाई दिख वुनिक तान द्राव सह नून कहें हता कि बाजी यम कारोबार करान हेको सारे अक्स रज रगित सारी यम गलत काम करान तम कह नफर यम अत मज मुलवस खुदा बेहतर जाना तिमन क्या कोर त्रिक मा यह पता कहें नत पा थोक मसलन जेलसी मज तमाम फैसिलिटीज ब्रो कन तिम दपन वो कोच नबर नेरुन तो अंदर ठीक तमिक रिपोर्ट तक ना वुनिक तान आय तमिक रिपोर्ट कहें बिलाखरे अत क्या गो यह कजी क्या वो अत मज गई शिकार सह तबक यह सही कारोबार करान तिम मूव तिम गई खत्म तिम फरियाद दिवान क्या करो मानक कुस वह अस रहबर यह कथा मरतन या जेतन तिमन कुन जाए मसल कह यम सात अगर तम सात मे तुह बारहा अर्ज कोर्मुत मुसलमान कुरान तह हदीस अलाव बर कानून यह मुल्क कानून तुम गो नबर मुल्कन मज न कुरान हदीस तो खुदा कहें तत वो तुम अगर युथ कह जुर्म तमिस कल फांस तमिस दिन जेल सोद सजा बे दिन कारोबार कर क्या कित गिंदान इंसान हंदन जिंदगी ख्याल कह तिम वन पैगम्बर सुबन कह हदीस पता जान अखलाक यह पन यथ मज मुसलमानों कोर हो वन क्या दुक वार वार लाइफ स्टाइल युत वह ककर तरस मज मजबूर नबर कन यह प्लास्टिक गो दोप प्लास्टिक अख मुसीबत आव सह प्लास्टिक ठूल वन प्लास्टिक सहल वो दोप ना अत मज तम जो चीज यम क्या कैंसर गसान अगर तुम इंटरनेट वो आज ब्रो 10 वरी हाल वो ये कत तान कैंसर केस कत तूफान आज अगर वो तुम आज वन 38-39 केस पर डे नई नई 39 नफर प्रत दह अस कैंसर खुदा सुन अजाब ती कूत बहुत मान यह अजाब खुदा अत शक कहें क्या थक तम बलाय ब्रो कन वह क्या गो रात गो ऐलान वन ठूल वह क्या इंसान वो मा आजम ान वो कह क्या दुक वार वार लाइफ स्टाइल युत वह ककर तरस मज मजबूर नबर कन यह प्लास्टिक गो दोप प्लास्टिक अख मुसीबत आव सह प्लास्टिक ठूल वन प्लास्टिक सहल वो दोप ना अत मज तम जो चीज यम क्या कैंसर गसान डॉक्टर वनान मेव खेयू सीजनुक अत सीजनस मज मेव सो खेवान आज मसलन अप्रैलस मज मेव यी सह वनकस खेवान मसलन मेस मज तैयार गसान सह मार्चस मज खेवान यह कत गो तैयार सारी वन अत कर इंजेक्शन खेवान क्या इंजेक्शन अत कोरुक यह वोत ना मे यह मा सोद चीज यह मा कह तुत दवा यम सद मेन दज ठीक यह तुल मे दज हत्ता कि ब्या खबर गावन कुस तान इंजेक्शन करान खुदा बेहतर जाना यह वो बूज मे खबर तम मज तक मसला गसान दोदस मज गसान सह दोद चवान हाला तुम वो ये द्राव यह केस ये द्राव यह कुर्क क्या
الراشی والمرتشی کلاہما فی النار. یہ چھُ اصوٗل یہ چھُ قٲیدٕ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. یُس رُشوت دی یُس رُشوت رٹہِ دۄشوے چھِ نارس منٛز. کیازِ مےٚ چھِ فیکٹری بہٕ چھُس دپان مےٚ گژھِ پروڈکشن میلٕنۍ ژٔر. پتہٕ چھِ مےٚ یورٕ یِوان بیاکھ دپان اگر ژٕ یتھ منٛز یہِ چیٖز تراوکھ 10 لفاف بدلے بننے ژےٚ 40 لفاف. بہٕ چھُس دپان مگر یہِ بنہِ نہٕ پیور کِہینۍ. اتھ منٛز ہٮ۪کن بٮ۪مارِ تہِ ٲسِتھ مگر ژےٚ بنی انکم ژٔر. بہٕ چھُس کران پروڈکشن امہِ سۭتۍ چھُ کُنہِ جایہِ کٲنٛسہِ آیہِ کینٛہہ أمۍ کوٚر ٹیسٹ اتہِ وٕچھ أمۍ یہِ غلط ڈپارٹمنٹس گوٚو ہے أمِس سا یہِ ہسا چھُ غلط کران أمِس کیاہ چھُ وۄنۍ کرُن أمِس چھُس بہٕ رٹُن یہِ چھُ یِوان مےٚ نِش بہٕ چھُس مےٚ چھُنہ لچھِ بوٚد کرور بوٚد زوٗنمُت بہٕ چھُس تراوان اکھ پیٖجا تھاوان أمِس سۭتۍ رٹ گٔیی ژےٚ. سُہ چھُ میون غلط چیٖز کران ٹھیٖک. نۄقصان کمن چھُ عیالہِ خۄدایس یِمن خۄدا ونان چھُ میون عیال لُکھ چھِ میٲنۍ عیال. یہِ کٔمۍ کرنو رُشوتن یہِ کٔمۍ الراشی والمرتشی کلاہما فی. رسول خۄدا چھُ ونان بھائی یہِ ما کٔرِو تُہۍ. اوترٕ آیو خبر آسیو تۄہہِ بوٗزمُت ٹرکہِ منٛز ٲسۍ 130 کۄکر موٗدمٕتۍ. ہو تِم رٔٹِکھ ادٕ درٛاے تِم نٮ۪بر. اگر نہٕ رچییکھ سٲنسٕے دسترخانس پٮ۪ٹھ آسان پگہہ. مُسلمان اوٚت پٮ۪ٹھ ووت یہِ أمِس چھُنہٕ وۄنۍ خیالٕے گژھان کہِ ژےٚ چھُے قرآن ونان بے گۄناہ مارُن چھُ پوٗرٕ اِنسٲنیت مارنہٕ. چانہِ امہِ کامہِ سۭتۍ چھِ اگر خۄدا رٔچھِنۍ بہٕ ہٮ۪کہٕ حضرت زہرا سارنٕے رٔچھِنۍ امہِ کینسر نِش سارنٕے بلا ییٚمِس چھُ خۄدا بخشنس شفا. کینسر چھُنہٕ أکِس نفرس ماران کینسر چھُنہٕ أکِس مُمکِن چھُ سُہ نفر گژھِ ٹھیٖک تہِ مگر کینسر چھُ تٔمۍ سٕنٛدِس خاندانس ختم کران. کینسر چھُ تٔمۍ سٕنٛدِس گرس ختم کران. تٔمِس چھِ تیٖژاہ رۄپیہِ لگان تِمن یہِ چھُ آسان سُہ چھُ تِم ژھٕنان کٕنِتھ. وۄنۍ اگر یہِ خۄداین اگر شفا دِتُکھ وۄنۍ کۭژاہ کوٗشش چھِ أمِس کرٕنۍ واپس تتھ جایہِ واتنس یتھ جایہِ اتھ أمِس چھِ تِم امکانات زٔمیٖن کُنُکھ مکان کُنُکھ لون خبر کوٗتاہ قرضہٕ خبر کوٗتاہ چوٗنکہِ أمِس چھُ دوہٕے تیُتھُے یہِ چھُ اکھ بوٚڑ مافیا دُنیاہس منٛز پکان. یہِ چھُنہٕ معموٗلی چیٖز یہِ چھُ بوٚڑ اکھ انڈسٹری پکان اتھ پٮ۪ٹھ. یہِ کٔمۍ سٕنٛدِ وجہ چھُ گژھان میانہِ امہِ رۄپیہِ لالچہِ کیٛاہ سا مےٚ گژھِ یہِ ہٮ۪نٛد وٮ۪نٛد گژھُن گۄڈنیتھٕے وضوٗ کوٚرمس انجکشن یِمو یہِ کھیوٚو تِمن گوٚو کینسر. یتھ کٔشیٖرِ منٛز یتھ منٛز سورُے اسہِ طبی اوس نیچرل اوس ییٚتہِ کُس گٹکار ووت ییٚتہِ ہیوٚتُن وۄنۍ کھٮ۪نہٕ چٮ۪نہٕ سۭتۍ. اسہِ کتھ ٲسۍ امریکہٕکۍ تہٕ آسٹریلیہٕکۍ چیٖز ضوٚرتھ. أسۍ ٲسۍ پنٕنۍ پٲٹھۍ ژوٗنٛٹھۍ کھٮ۪وان یِم ییٚتہِ آسان ٲسۍ یِم تہِ بنے سانہِ خٲطرٕ وبالہِ جان. چھُ کٔمِس ڈیوٹی کٔمِس چھُ یہِ سونٛچہِ رہبر تِم کم چھِ نالایق تِمن چھنہٕ میٖٹی تِمن چھُنہٕ یہِ مٲنتو یِہوے کہِ اوترٕ گوٚو امیُک قٕصہٕ مازُک قٕصہٕ وُنیُک تام بنوو نہٕ اتھ رِپورٹٕے بِلاخر گوٚو کیٛاہ یہِ ووٚنُکھ نہٕ وُنیُک تام کٲنٛسے.